बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन हाज़रीन, आज जो बहुत हमारे अजीम नौजवान और सरदार हमज़ा खान बलोच, जिनका सुबह से हम इंतज़ार कर रहे थे, अभी जो है ना अपने प्रोफेशनल मसरूफियात से फारिग हुए हैं और अभी पहुँचे हैं, तो हम इनका जो है ना इस्तकबाल करें। सरदार हमज़ा खान बलोच नौजवान वकील रहनुमा और नौजवान वकला के जो है ना कैद, आज इन्होंने हमें शर बख्शा है। अपने अंकल को वो जो है ना वो मौका दिया है और उनकी मेरी दावत पर आए हैं। इनके वालिद सरदार वाजिद खान बलोच साहब जो है ना महकमा फूड से जो है ना अफसर रिटायर्ड हुए हैं और ये उनके साथ हमारी जो है ना तलबदारी है। ये अपने बाप की तलबदारी को आगे जारी रखते हुए, इकराम करते हुए आज हमारी रिक्वेस्ट पर जो है ना खसूसी तौर पर हमारे पास आए हैं और हम इनका जो है ना इकराम कर रहे हैं, सरदार हमज़ा खान बलोच साहब। और हम इनके वो इस्तकबाल की तैयारी जो है ना वो जारी है और अभी हम इनको जो है ना वो माला पहना के इनका इकराम करें। अपने बेटे को जो है ना माला पहना रहे हैं और अब इन्हें चीफ गेस्ट की जो है ना कुर्सी पर बिठाने से पहले हम इन्हें गुलदस्ता पेश करेंगे। और ये जो है ना जी ये आज आप मेहमान हैं और ये हम गुलदस्ता पेश कर रहे हैं। सरदार हमज़ा बलोच साहब हमारे जो है ना नौजवान वकला के कैद अपना भावलपुर डिवीज़न के नौजवान वकीलों की नुमाइंदगी कर रहे हैं और आपके सामने जो है ना ये मौजूद है और ये ही इज़ राइजिंग स्टार। और इंशाल्लाह ये एक वक्त जो है ना ये सूरज बन के जो है ना ये चमकेगा और मुख्तलिफ कैपेसिटीज़ में इस प्रोफेशन के हवाले से इंशाल्लाह हम सब आवाम की, मुल्क की और जो है ना वो खिदमत करेगा, इस प्रोफेशन की भी खिदमत करेगा। और मैं अब हमज़ा साहब से गुजारिश करता हूँ कि आप कुर्सी चीफ गेस्ट की कुर्सी पे मुझे अपनी कुर्सी पे बिठाया और आपने इतना मेरा अच्छा इस्तकबाल किया है। जी आप ऐसे नौजवान मैंने मोहतरम नाज़रीन, मैंने हमज़ा साहब जो है ना वो शुक्रिया अदा कर रहे थे। आपको तो पहले पता है कि मैं हर जो नौजवान है जो मेहनत करता है, स्ट्रगल करता है, इन्होंने तालीम मुकम्मल किया है और फिर इसको जो है ना वो जारी सारी रखे हुए हैं। हालांकि इनका कोई, मैं आपको यह बताता चलूँ कि कोई रोटी रोजी का इनका मसला नहीं है। हालांकि फजल से मुजफ्फरगढ़ जिला डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ में इनकी ज़मीनें भी हैं, जायदादें भी हैं। वालदैन का इकलौता जो है ना वो बेटा है और इसलिए वो वालदैन को, क्योंकि इकलौते की बड़ी जो है ना वो होती है, साथ जनाब वो उन्होंने इसको सिक्योरिटी गार्ड भी जो है ना रख के दिया हुआ है। और मैं आज इसको एक ऐसी चीज़ बताऊंगा जो है ना वो इसके साथ फिर एक की बजाय 70,000 फरिश्ता इसकी हिफाजत पर मामूर रहेगा। और वो मैं हमज़ा साहब से जो है ना वो कहता हूँ कि आप सूरत हशर की आखिरी 3 आयतें जो हैं वो हुवल्लाहुल्लज़ी से लेकर वो जो है ना आखिर तक जो 3 आयतें हैं वो हमज़ा साहब आप पढ़ा करें फजर की नमाज के बाद, तो अल्लाह ताला आपके साथ 70,000 फरिश्ता फुल पावर्स के साथ, फुल सिक्योरिटी पावर्स के साथ आपके साथ मामूर रहेगा। वो ना सिर्फ आपसे अल्लाह के नाफरमानियों से बचाएगा बल्कि दुनियावी आफात से भी बचाएगा और फिर आप मगरिब तक वो जारी रहेगा। तो और मगरिब के नमाज के बाद फिर आप पढ़ेंगे तो वो सुबह तक 70,000 फरिश्ता आपके साथ जो है ना वो रहेगा। तो ये इतनी बड़ी जो है ना गार्ड जो है ना वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साथ भी मुयसर नहीं होती। तो ये मेरा आपके साथ आपके लिए आज का दिया हुआ मैं ये तोहफा है। आप सारी जिंदगी इसको अपनाएं, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला वो जो है ना आपको हिफ्ज़-ओ-मान में रखेगा और आपके वालिदैन के दिलों में भी तमानियत पैदा करेगा कि आपके बारे में जो फिक्र रहती है माँ बाप को अकलौते बेटे के बारे में। मैं भी कुछ अर्सा अकलौता बेटा रहा हूँ और दूसरी शादी से पैदा हुआ बड़ी मुश्किलों से और वाले साहब की बड़ी कोशिशों के बाद फिर वो मेरे दूसरे भाई जब तक नहीं थे तो मैं अकलौता ही था। तो वो मुझे पता है कि भी वो कैसे जो है ना अकलौते बेटे की जो है ना हिफाजत की थी, वालिदैन को कैसे परेशानी होती है। और मुझे क्या जो है ना मुझे यानी वो नहर में नहाने की इजाज़त नहीं थी, बच्चों के साथ खेलने की इजाज़त नहीं थी, दरख्त पर चढ़ने की इजाज़त नहीं थी, घोड़े पर चढ़ने की इजाज़त नहीं थी। तो ये वो एक ही बेटा होता है ना तो फिर वो उसका होता है। तो आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है, लेकिन ये आप ये पढ़ेंगे तो आपके वालिदैन को भी तमानियत महसूस होगी। आप घर से निकलेंगे तो उनको कोई फिक्र नहीं महसूस होगी, उनका दिल जो है ना वो मुतमईन रहेगा। और ये मेरा आज का आपकी आमद के बाद ये सूरत हशर की आखिरी 3 आयतें हैं, ये मैं आपको जो है ना तोहफा दे रहा हूँ, इसको आप कबूल करें और इस पर जो है ना अमल करें। मोहतरम नाजरीन, मैंने आपको पहले बताया है और एक वीडियो में मैं सरदार हमज़ा साहब का जो है ना आपको चैम्बर भी दिखाया है।
تو یہ آپ ان سے جو ہے نا ضرور فائدہ اٹھائیں گے. حمزہ صاحب کیا حال ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ سر آپ نے میٹرک کس سال میں کیا ہے؟ میں نے 2015 میں میٹرک صادق پبلک اسکول سے کیا. اچھا, صادق پبلک سے. جی. اچھا, اور ایف ایس سی بھی پھر صادق پبلک اسکول سے. اچھا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ظاہر ہے اکلوتے بیٹے جو تھے اور پھر صاحب حیثیت والدین کے بھی تھے تو پھر جو ہے نا ہو گئے. تو آپ کی والدہ محترمہ اس وقت ڈین ہے پرشین ڈپارٹمنٹ اسلامی یونیورسٹی, پروفیسر ہیں اور ڈین ہے. جی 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 جی. اچھا, اور وہ والد صاحب بھی فوڈ ڈپارٹمنٹ سے افسر ریٹائرڈ ہوئے ہیں. اور پیچھے آپ کا مظفر گڑھ کون سے موضوع میں رقبہ شقبہ ہے؟ ہمارا 26 موضوع جات میں رقبہ ہے ویسے تو, لیکن مینلی کلندر والے میں ہے, جال والے میں ہے. اچھا اچھا. یہ بصیرہ کلندرانی ہمارا علاقہ ہے. اچھا اچھا. مظفر گڑھ شہر سے تقریباً 6 سے 7 کلومیٹر آگے ڈی جی خان روڈ پہ مین ہائی وے پہ ہی ہمارے ساتھ. ابھی بلکہ ریسنٹلی میں ادھر ہی تھا اور پرسوں میں آیا ہوں, وہاں سے زمینیں وغیرہ ہم آباد کر رہے تھے. جی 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 جی. کیونکہ اب کنک کا موسم ہے. اچھا اچھا, گندم کی بجائی ہو رہی ہے. ہاں تو محترم ناظرین, یہ میرے جو مظفر گڑھ ڈسٹرکٹ کے ناظرین ہیں وہ بھی ان کو ویسے جانتے ہوں گے, لیکن میں بھی اس میں حصہ ڈال رہا ہوں کہ آپ کو جب بہاولپور بینچ کا کوئی کام ہو تو آپ کا بیٹا یہاں بیٹھا ہے اور اچھی سارا کچھ اب اس صادق پبلک اسکول میں وہ پڑھا ہے, ایف ایس سی بھی وہیں سے کیا ہے اور تعلیمی کیریئر بہت ہے. اتنے والدین پہلے تو جتنی سکول کالج نے پڑھایا ہوگا اس سے زیادہ تو اس کے والدین نے اس کو جو ہے نا پڑھا دیا ہوگا. تو وہ تو آپ نے اس جو ہے نا خاص طور پہ جب آپ کا بہاولپور بینچ سے کام ہو تو یہ گھر بیٹھے آپ کا جو ہے نا آپ کو جو ہے نا آپ کو مہمانداری بھی ملے گی, آپ کی میزبانی بھی ہوگی اور آپ کے جو ہے نا کام بھی ہوں گے. تو آپ ضرور جو ہے نا وہ رابطہ کریں سردار حمزہ خان بلوچ صاحب آپ کے اور بلوچ ٹرائب خاص طور پہ جو ہے نا ہم بھی بلوچوں کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں رشتہ دار بنائے. میرا ایک سمدھی سردار اسلم بلوچ, پروفیسر اسلم بلوچ جو ہے, میری ایک بہو بھی جو ہے نا وہ یوں سمجھیں کہ وہ بلوچ ہے. تو اگلی نسل ہماری ذرا مکس ہو گئی ہے بلوچ چنر. جی جی. تو حمزہ صاحب بڑی شکریہ, آپ نے جو ہے نا ہمیں وقت دیا اور آپ حالانکہ وہ جانے والے تھے اور تو لیکن آپ نے بزرگ آپ کے آنر کی خاطر میں حاضر ہوں ہر وقت. میں آپ کے بیٹوں کی طرح ہوں. جی جی بالکل, بیٹوں کی طرح نہیں, آپ ہمارے بیٹے ہیں. وہ آپ کا والد کا ایک شعبہ تھا, وہ وہاں ریٹائرڈ ہو گئے, انہوں نے پال پوس دیا. ایک وہ میرے, میں آپ کو یہ بتاتا جاؤں, یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ میں ایسے ہی سمجھتا ہوں کہ وہ جو میرے 3 بیٹے ہیں ان پر تو میں نے پیسے خرچ کیے, کھلایا پلایا, انہیں جوان کیا, پڑھایا, عبداللہ کو پڑھایا, سارا کچھ وہ کیا. اور آپ جو ہے نا پلے پلائے مل گئے, پڑھے پڑھائے مل گئے, پیسہ خرچ نہیں ہوا اور آپ مل گئے. بات سمجھ رہے نا. تو فائدہ اللہ کے فضل سے وہ جو ان کے ذریعے مجھے رات ملے گی, ممکن ہے اللہ آپ کے ذریعے جو ہے نا ان سے بھی بڑھ کر جو ہے نا یہ دے دے. یہ اللہ پر جو ہے نا وہ مطلب ڈیپینڈ کرتا ہوتا ہے. تو آپ کے ساتھ غیر مشروط دوستی ہے ہماری, آپ کی وہ بزرگوں والی تعلق داری ہے, کوئی اس سے کوئی وہ نہیں ہے. کوئی کسی کے ساتھ, میں نے تو ویسے کسی بندے کو اپنا دوست سمجھا ہے اور اس پر اپنی رائے نہیں مسلط کی کبھی کہ وہ اپنی مرضی ہے. اگر آپ وہ ہر وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ ہمارے کہنے میں نہیں ہے, تو آپ اپنے تعلق کو, اپنے دوست کو, اپنے کلیگ کو, اپنے نوجوان کو دوست اور غلام میں فرق سمجھے نا. ہاں, اگر وہ ہر بات آپ کے کہنے پہ کرنی ہے, سمجھ رہے نا, آپ سے پوچھ کے کرنی ہے, تو پھر وہ دوستی تو نہ ہوئی, پھر تو وہ تو غلامی ہوئی نا. تو میں اس نظریے سے شروع کا قائل نہیں ہوں. تو انشاءاللہ ہماری اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری محبت کو بڑھائے گا. شکریہ. بہاولپور کے 2 نوجوان وکیل اور قدور پرسنالٹیز, اور ماشاءاللہ دونوں اللہ کے فضل و کرم سے ذمہ دار گھرانوں میں پیدا ہوئے, اچھی تعلیم و تربیت ہوئی, اور اب جو ہے نا دونوں کے باپ بھی ایک دوسرے کے دوست, اور یہ باپ کی اپنے والدین کی دوستیاں جو ہے نا آگے چل رہے ہیں اور آگے بڑھا رہے ہیں. اور یہ بھی ان کا شریعت کا حصہ ہے کہ جو والدین کے تعلقات ہیں ان کو ان کی اولادیں جو ہے نا جاری رکھیں. اور یہ دونوں جو ہے نا ماشاءاللہ جبکہ ڈال کے جو ہے نا مل رہے ہیں, محبت پیار کر رہے ہیں. سردار واجد خان بلوچ صاحب کا بیٹا اور سردار محمد اقبال چنر کا بیٹا, اور بلوچوں کا بھی رشتہ دار, اور سردار اسلم بلوچ, پروفیسر اسلم بلوچ اودھ شریف کے ذمہ دار اور ایسے کالج سے کیمسٹری کے پروفیسر ریٹائر ہوئے, اور عبداللہ چنڑ ان کا داماد ہے. اور یہ بلوچ اور چنڑ جناب ماشاءاللہ دونوں اللہ کے فضل سے معروف قومیں ہیں, اور دونوں کا جو ہے نا وہ اشتراک, اور انشاءاللہ یہ دونوں وکلاء کے لیے اور انسانیت کی خدمت پر زندگی گزاریں گے. شکریہ, مہربانی. محترم ناظرین آپ یہ دیکھیں, یہ جو ہے نا وہ سورج غروب ہونے لگا, روشنی مانگ پڑ گئی ہے.
لیکن میرا جو ہے نا اس عمر میں جو کڑاکیدار آواز جو ہے یہ سردار حمزہ بلوچ صاحب کے ملنے کی وجہ سے اور خوشی کی وجہ سے ہے. اور سردار حمزہ بلوچ صاحب نے ہمیں وقت دیا اور ہمیں جو ہے نا ہمارے دفتر تشریف لائے اور ان کے اعزاز میں گرینڈ کی پارٹی ہوئی, ان کا استقبال ہوا اور اب ہم ان کو رخصت کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ جو کچھ میں نے سردار حمزہ بلوچ صاحب کے بارے میں بتایا ہے, سردار حمزہ خان بلوچ صاحب نوجوان وکیلوں کے نمائندے, اور جو کچھ ان کے بارے میں آپ بتایا ہے انشاءاللہ یہ اس پر پورا اترے گا اور آپ کی خدمت بھرپور طریقے سے کرے گا. آپ اس سے جو ہے نا یہ میں آپ کے مفاد کے لیے دوستوں کو انٹروڈیوس کرتا ہوں, ورنہ ایسے دوستوں کو کوئی روٹی روزی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ آئیں گے تو فائدہ پائیں گے انشاءاللہ. اور میری بات کو کوئی جو ہے نا بتائی ہوئی بات سے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے فائدہ مند بنے گا. تو اب ہم سردار حمزہ خان بلوچ صاحب کو رخصت کریں. سردار صاحب بڑی مہربانی, شکریہ, مہربانی.